अब अगर कहीं इत्तिहाद की जरूरत है ना, तो इन सास बहू की तरह लड़ने वाले मौलवियों को जरूरत है, ये पीरों को जरूरत है। जिस दिन ये पीर साहिबान, उलमा, अल्लामा और मौलवी सुधर गए ना, अल्लाह की कसम पूरी कौम सुधर जाएगी। जिनको अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपका एहतशाम रजा कादरी फिर से एक नए वीडियो के साथ आपके साथ आया हूँ। ये बहुत ही खास और बहुत ही ज़रूरी पैगाम इस वीडियो के ज़रिए से मैं आप तक पहुँचाने वाला हूँ। मौलाना शाहिद सादी साहब का, जो बहुत ही अहम और ज़रूरी है हर मुसलमान तक इस पैगाम को पहुँचाना। तो क्योंकि फिल वक्त मौलाना सादी साहब ने कहा है कि जो आपस में मौलाना लोग सास बहू की तरह लड़ते हैं, ये सास बहू का झगड़ा को बंद करो, ये सास बहू वाले टकराव को बंद करो। अवाम को मुत्तहिद करने के बजाय खुद आपस में एक हो जाओ। अभी उनका कहना है कि अगर मौलवी और पीरान हजरात अगर सुधर गए तो कौम की हालत सुधर जाएगी, वरना ये कौम के ठेकेदार जो अपने आप को पीर और मौलवी कहते हैं, स्टेज पे जाके चिल्लाते हैं, यही लोग कौम के ठेकेदार हैं और कौम का सौदा कर रहे हैं। तो क्या है पूरी जानकारी मौलाना शाहिद सादी साहब की ज़बानी सुनते हैं, और वाकई सुनना चाहिए, बहुत ही अहम और ज़रूरी है। और आपकी जिम्मेदारी है कि इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अपने दोस्त अहबाब रिश्तेदार सब तक ये पैगाम पहुंचाएं। और ख़ास करके आपके जानकारी में अगर कोई पीर हजरात है जो खानकाहों में बैठे हुए हैं, 2-2, 3-3 सज्जादा नशीन एक एक खानकाह के बने हुए हैं, और एक एक खानकाह में 2-2, 3-3, 4-4 जलसे हो रहे हैं, और एक एक गांव में 3-3, 4-4 जलसे हो रहे हैं, तो ऐसी जगह पे आपको ये पैगाम ज़रूर भेजना चाहिए। हर व्हाट्सएप ग्रुप में आप इस पैगाम को ज़रूर शेयर कर दें। चलिए सुनते हैं मौलाना शाहिद साहब की इस क्लिप को। अब अगर कहीं इत्तिहाद की जरूरत है ना, तो इन सास बहू की तरह लड़ने वाले मौलवियों को जरूरत है, ये पीरों को जरूरत है। जिस दिन ये पीर साहिबान, उलमा, अल्लामा और मौलवी सुधर गए ना, अल्लाह की कसम पूरी कौम सुधर जाएगी। जिनको कौम ने बड़ा पीर, बड़ा अल्लामा और बड़ा मौलवी बनाया है, तो क्या इनको सिर्फ जलसों में जुब्बा पहनाकर इनका हाथ चूमने के लिए बनाया है? ये 2-2, 3-3 उर्स हर खानका में करने की क्या जरूरत है? और हर खानका के 2-2, 3-3 जानशीन, सज्जादा नशीन आपको मिलेंगे। कोई भी ऐसी खानका बता दीजिए कि जहां पर 2-2, 3-3 सज्जादा नशीन ना हो। बस ये इसी के लिए, उर्स के लिए, कबाली के लिए, जलसे के लिए ये बड़े मौलाना और बड़े पीर बने हुए हैं। और ये जो आज लोग इत्तिहाद का झूठा ढोंग रच रहे हैं ना, मेरे भाई, आज के दौर में इत्तिहाद मिल्लत पे बात करने की कतान कोई जरूरत नहीं है, बिल्कुल एक पैसे की भी हाजत नहीं है। क्योंकि हम देख रहे हैं कि आज के दौर में अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह जो आम मुसलमान है ना, वो बनाम मुस्लिम मुत्तहिद हो चुका है। कई बार ऐसा हुआ है कि जब भी बनाम मुस्लिम हमें सताया गया, हम पर कोई मुसीबत आई है, या हमारी कौम पे कोई अत्याचार हुआ है, हमारे बच्चों को मारा गया है, उनकी मॉब लिंचिंग हुई है, या हमारी मस्जिद मदरसों पे हमले हुए हैं, अभी वक्फ बोर्ड का मसला देख लीजिए, या फिर हमारे नबी की शान में कोई गुस्ताखी हुई है, हमारे मजहब के खिलाफ कोई टिप्पणी की गई, हमारे कुरान की बेहुरमती की गई है, तो हमने बारहा देखा है कि फिर न कोई अमीर रहा है, न कोई गरीब रहा है, न कोई छोटा रहा है, न कोई बड़ा रहा है, और न कोई देवबंदी रहा है, न कोई बरेलवी रहा है। जब भी हमारी कौम पे कोई आंच आई है और बनाम मुस्लिम हमें सताया गया है ना, तो आम मुसलमान बनाम मुस्लिम मुत्तहिद होकर के वो सड़कों पे उतरा है और सबने मिल करके उस जुल्म के खिलाफ आवाज उठाई है। और इसकी जिंदा मिसाल अभी इम्तियाज जलील साहब की रैली का ले लीजिए, जो चलो मुंबई उन्होंने मिशन छेड़ा, आप उसको देख लीजिए कि जब उन्होंने हुजूर के नाम पर लोगों को आवाज दी, कौम को आवाज दिया, तो ना कोई देवबंदी रहा, ना कोई बरेलवी रहा, ना कोई अहले हदीस रहा, ना कोई गैर मुकल्लिद रहा। तमाम मकतबे फिक्र के मुसलमान, अमीर गरीब, सब लोग उनकी एक आवाज पे इकट्ठा हुए, और इतनी बड़ी तादाद में इकट्ठा हो गए ना कि पूरी मुंबई उनकी तादाद के सामने थम गई।
ان کو دیکھ کر کے اتنا لاکھوں امڑتا ہوا سیلاب مسلمانوں کا دیکھ کر کے بڑے سے بڑے دشمن بھی حیران رہ گئے. تو اس سے پتا چلتا ہے کہ اب مسلمانوں کو متحد کرنے کی ضرورت نہیں ہے. الحمدللہ عام مسلمان اب متحد ہو چکا ہے. اب اگر کہیں اتحاد کی ضرورت ہے نا تو ان ساس بہو کی طرح لڑنے والے مولویوں کو ضرورت ہے. یہ پیروں کو ضرورت ہے جنہوں نے آج اپنے اسٹیج کو اکھاڑا بنا رکھا ہے, جنگ کا میدان بنا کر کے رکھ دیا ہے. بات بات پہ ان کے ہاں مناظرے ہو رہے ہیں, بات بات پہ ان کے ہاں ایک دوسرے کے خلاف دلیلیں قائم کی جا رہی ہے, اور بات بات پہ ایک دوسرے کو یہ ذلیل کرتے ہیں, رسوا کرتے ہیں اور بائیکاٹ کی بات کرتے ہیں. تو عوام کو متحد کرنے کی آپ کو بالکل ضرورت نہیں ہے. اور یہ جو لوگ آج اتحاد ملت کی بات کر رہے ہیں صرف ڈھونگ کر رہے ہیں. ورنہ اگر یہ بڑے چاہ لیں, یہ پیر چاہ لیں, یہ ہمارے علماء چاہ لیں, جو قوم کے ذمہ دار ہیں, جو قائد اپنے آپ کو کہتے ہیں, اگر یہ حقیقت میں چاہ لینا تو ایک پل میں یہ عوام متحد ہو سکتی ہے. ایک سیکنڈ میں عوام متحد ہو, اور متحد ہے. لیکن ابھی بھی 2-4-10 لوگ کہیں ہم سے جدا ہیں, اگر وہ ہم سے کٹے ہوئے ہیں تو ان پر آج کے انہی بزرگان دین اور پیر صاحبان کا کرم ہے. یہ جو مولوی اپنے آپ کو دین کا ٹھیکیدار سمجھتے ہیں, یہ ان کی کرم فرمائیاں ہیں. آج لوگ کہتے ہیں کہ حضرت آپ مولانا صاحبان کے خلاف اور پیر صاحبان کے خلاف باتیں مت کیا کیجئے, آپ ان سے کیوں ناراض ہوتے ہیں؟ ہم نے کہا میرے بھائی, ایک عورت کی ذمہ داری ہے گھر میں کھانا بنانا, گھر سنبھالنا اور بچوں کی دیکھ ریکھ کرنا. یہ بتائیے اگر عورت شام کو آپ کو کھانا بنا کر کے نہ دے اور آپ کے بچوں کی دیکھ بھال نہ کرے تو آپ ناراض ہوں گے کہ نہیں ہوں گے؟ ایک مرد کی ذمہ داری ہے کہ وہ باہر جائے, محنت مزدوری کرے اور جا کر کے خون پسینہ بہا کر کے اپنے بچوں کے لیے حلال روزی کا انتظام کرے, وہ کما کر کے لائے, بچوں کو کھلائے. لیکن اگر وہ مرد گھر میں آرام سے لیٹا رہے اور ان کا منہ دیکھتا رہے, گھر سے باہر قدم تک نکالے, آپ کو غصہ آئے گا کہ نہیں آئے گا اس پر؟ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ اپنی رعایا کو سنبھالنا, ان کو سرکشا دینا, ان کے لیے سہولتیں فراہم کرنا, ان کی نوکری کا انتظام کرنا. اگر حکومت یہ اپنی ذمہ داری ادا نہ کرے تو آپ اس کے خلاف آواز اٹھائیں گے کہ نہیں اٹھائیں گے؟ اٹھائیں گے. ہر بندہ, ایک امام کی ذمہ داری ہے نماز پڑھائے, مدرس کی ذمہ داری ہے کہ بچوں کو پڑھائے. اگر امام اپنی ذمہ داری پوری نہ کرے, مدرس اپنے بچوں کو نہ پڑھائے تو ہر کوئی آواز اٹھائے گا. تو ہر بندہ اگر اپنی ذمہ داری ادا کر رہا ہے تو جن کو قوم نے بڑا پیر, بڑا علامہ اور بڑا مولوی بنایا ہے, تو کیا ان کو صرف جلسوں میں جبہ پہنا کر ان کا ہاتھ چومنے کے لیے بنایا ہے؟ کس لیے ان کو بڑا بنایا ہے؟ تماشا دیکھنے کے لیے قوم کا؟ یہ قوم نے جو ان کو کروڑوں کی گاڑیاں دی ہیں خرید کر کے, یہ اس لیے کہ جب ہم پر کوئی مصیبت آئے گی, ہم پر کوئی اتیاچار ہوگا, ہمارے بچوں کو مارا جائے گا, موب لنچنگ کی جائے گی ہماری, یا ہماری مسجد مدرسوں پہ اور ہمارے مذہب پہ حملے ہوں گے, تو جس طرح ساری دنیا ہماری بے بسی کا تماشا دیکھے گی, تم لوگ بھی بیٹھ کر کے اپنے اپنے گھروں میں, اپنے اپنے بلوں میں گھس کر کے ہماری بے بسی کا تماشا دیکھنا. اس لیے ان کو قوم نے بڑا بنایا ہے. یہ لاکھوں لاکھ کے نذرانے قوم ان کو کیوں دیتی ہے؟ اور میرے بھائی, میں بڑی تلخ, مجھے پتا ہے کہ مجھے کتنی گالیاں ملیں گی, لیکن آپ دیکھ لیجئے پورے ہندوستان کی جتنی خانقاہ ہے, کوئی بھی خانقاہ ایسی نہیں ہے نا کہ جہاں پر سال میں 2-3 عرس نہ ہوتے ہوں. یہ 2-3 عرس ہر خانقاہ میں کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ اور کوئی بھی رات خالی نہیں جاتی ہے کہ جب ہماری قوم میں کسی جگہ, کسی شہر میں, کسی علاقے میں, اور کوئی مطلب کسی گاؤں میں کوئی بڑا بھاری جلسہ نہ ہو. لاکھوں لاکھ روپے برباد ہوتے ہیں ایک ایک رات میں. اور یہ جو ہر خانقاہ میں 2-3 عرس ہوتے ہیں, یہ سب سے بہترین ذریعہ ہے قوم کو لوٹنے کا. یہ کیوں 2-3 عرس؟ اور ہر خانقاہ کے 2-3 جانشین, سجادہ نشین آپ کو ملیں گے. کوئی بھی ایسی خانقاہ بتا دیجئے کہ جہاں پر 2-3 سجادہ نشین نہ ہوں, اور جہاں 2-3 4 عرس نہ ہوتے ہوں. اتنے سارے مطلب انہوں نے قوم کو بس یہ اسی کے لیے, عرس کے لیے, قوالی کے لیے, جلسے کے لیے یہ بڑے مولانا اور بڑے پیر بنے ہوئے ہیں. باقی جب قوم کی بات آتی ہے, جب ہم پر کوئی اتیاچار ہوتا ہے, کوئی مصیبت ہوتی ہے, ہمارے گھروں کو بلڈوز کیا جاتا ہے, بچوں کو جیلوں میں ٹوسا جاتا ہے, یا پھر اور کوئی ہم پر
ہمارے خلاف انیائے ہوتا ہے، تب پھر یہ ایک بھی آپ کو کہیں نظر نہیں آئیں گے. بہت زیادہ ہوگا نا، تب جب اسلامی مہینے کا چاند طلوع ہوگا تب پھر ان حضرات کے، ہمارے قائدین کے اور ہمارے علماء اور ہمارے خانقاہوں سے چاند کی خبر کا لیٹر پیڈ جاری کر دیا جائے گا کہ بھئی یہاں چاند نکل آیا ہے. اس کے علاوہ ان کے یہاں کچھ نہیں ہوتا ہے. ان کی یہ سمجھتے ہماری کوئی ذمہ داری ہی نہیں ہے. اور بہت زیادہ ہوگا، جب بہت زیادہ ان کو ٹارچر کیا جائے گا اور ان کے خلاف تنقیدیں ہوں گی تو کیا ہوگا؟ یہ کچھ کریں گے بہت زیادہ